ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود باب الإتمام. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. میرے انتہائی واجب القدر والاحترام محترم المقام پیر طریقت جناب صاحبزادہ راشد شمیم صابر صابری صاحب قلعہ شریف، دیگر تمام مہمانان گرامی قدر، انجمن غلامان مصطفیٰ، صابری سنگت اور تحریک منہاج القرآن ٹھٹھی راجو کے تمام منتظمین، قائدین، معاونین، فرزندان و جملہ اہل اسلام، اللہ رب العزت کا فضل و احسان کہ جس نے ہمیں اس خوبصورت محفل پاک میں حاضری کی سعادت اور توفیق عطا فرمائی. خالق کائنات منتظمین کا بلانا، اس بزم کو سجانا، ہم سب کا آنا اور ذکر مصطفیٰ سننا اور سنانا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. حاضرین گرامی قدر، وہ نور جس کی تخلیق اللہ رب العزت نے کائنات کی ہر چیز سے پہلے کی، پھر اسی نور سے اللہ رب العزت نے اس کائنات کو بنایا بھی، سجایا بھی اور چلایا بھی. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہوں تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے. خالق کائنات نے اس بزم کائنات میں ساری رونق اسی نور مصطفیٰ سے پیدا کی، اور ذکر مصطفیٰ کے ہر دور کے اندر اللہ پاک نے ڈنکے بجائے. اور جس کو جو عزت دی، جو مقام دیا، یہ سارا اسی نور مصطفیٰ کی بدولت دیا. جس کو وجود ملا اسی مصطفیٰ کے صدقے، اور جس کو عزت ملی وہ بھی اسی مصطفیٰ کے صدقے میں.
علامہ بیضاوی رحمت اللہ علیہ اپنی تفسیر بیضاوی، اس میں 18ویں پارے کی ایک آیہ کریمہ ہے، اللہ نور السماوات والارض، اس آیہ کریمہ کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک جس کو بھی نبوت ملی اس کا مقام نبوت کی بدولت بلند ہو گیا، جس کو بھی نبوت عطا ہوئی نبوت پا کے وہ نبی بلند ہو گیا، وہ نبی ارفع ہو گیا نبوت کی وجہ سے، وہ اعلیٰ ہو گیا اس نبوت کو پا کر، آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جس جس کو نبوت ملتی رہی عطا ہوئی، اس نبوت کے سبب انبیاء بلند ہو گئے، انہیں جو بھی علم ملا، معجزات ملے، کمالات ملے، جو کچھ مرتبہ اور بلندیاں نصیب ہوئیں اسی نبوت کے صدقے میں، نبوت ملی تو آدم بلند ہو گئے، نبوت ملی تو نوح بلند ہو گئے، نبوت ملی تو ابراہیم بلند ہو گئے، نبوت عطا ہوئی اسماعیل بلند ہو گئے، جس جس کو نبوت ملی نبوت پا کر وہ عظمتیں اور بلندیاں پاتا چلا گیا۔ فرماتے ہیں مگر مصطفیٰ کا معاملہ اس سے جدا ہے۔ اچھا آپ حضرات کو زیادہ تھکے ہوئے ہیں، یہ کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ اداس یہ آپ کہاں، آپ کو پتہ کہاں بیٹھے ہوئے؟ یہ جشن ہے حضور کی آمد کا، تھوڑے سے ذرا تازہ دم ہو کے بیٹھیں، یہ تھوڑا سا ڈھیلا کریں یہ سسٹم، یہ جلیاں شلیاں یہ سارے انشاءاللہ سے کچھ نہیں ہوگا، آپ کو پریشانی نہیں ہوگی، اتنی سردی نہیں ہے جتنی آپ نے خول چڑھائے ہوئے ہیں، اس انداز سے نعرہ لگائیں مجھے پتا چلے گا میں جاگتے ذہنوں کے ساتھ بات کر رہا ہوں، کہ اگلے سال تک اس انداز سے لگائیں، اگلے سال تک اس ماحول کو آپ کے نعرے کی گونج یاد رہے، آپ جاگیں، میں آپ سے زیادہ، میں نے بہت زیادہ سفر کیا ہوا ہے، بہت زیادہ تھکا ہوا ہوں، بہت زیادہ جاگا ہوا ہوں، مسلسل سفر ہیں، بولنا ہے، ابھی آپ تھوڑا سا بولیں گے میرے ساتھ تو مجھے بھی بولنے کا تھوڑا سا حوصلہ آ جائے گا، لگائیں ذرا، لگائیں نعرہ، نعرہ تکبیر، ذرا جا کے ذرا محبت کے ساتھ، نعرہ رسالت، یہ ہاتھ، نعرہ، ایک منٹ یہ ہاتھ نکال لیں ذرا چادروں سے، انشاءاللہ کچھ نہیں ہوتا، اتنی سردی نہیں ہے، اتنی سردی جو جا کے بیٹھے، اور سنیے آپ ٹھٹھی راجو میں نہیں ہیں، یہ بات یاد رکھیں آپ یہاں نہیں ہیں، اگر ہمارا عقیدہ اور ایمان یہ ہو کہ ہم محافل میلاد مناتے ہیں اور تاجدار کائنات توجہ فرماتے ہیں غلاموں پر، یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ نہیں؟ کس کس کا عقیدہ ہے ذرا ہاتھ کر کھڑے کر کے، سب کا عقیدہ ہے، اس کا مطلب ہے کہ تاجدار کائنات کی توجہ تو ہو رہی ہو اور آپ کی توجہ کہیں اور ہو، محفل میں ہو کر بھی آپ محفل میں نہ ہو، آپ یہ تصور کریں کہ آپ یہاں ہے ہی نہیں، ان گلیوں کو، اس میدان کو، اس ماحول کو آپ بھول جائیں، بس عقیدہ ایمان اور یقین یہ رکھیں کہ بیٹھے آپ یہاں ہیں، حاضری بارگاہ مصطفیٰ میں لگ رہی ہے، اب لگائیں نعرہ ذرا جا کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، اچھا علی کا نعرہ ہے ذرا ایک بار اور بلند سے، ایک بار اور بلند آواز سے، نعرہ حیدری، عشق کی بزم میں ہو تو جس بات کو عشق کے سانچے میں ڈھال کر بیٹھا تھا، یہ اداسی کو سوگ والا آپ کو 40ویں پر نہیں آئے، کسی 10ویں پر نہیں آئے ہوئے، اتنی اداسی اور اتنا سوگ تاری ہے، آپ آمد مصطفیٰ کا جشن منانے آئے ہیں، اور جشن میں تو خوشی ہوتی ہے، اداسی نہیں، ذرا توجہ، آدم علیہ السلام سے، وقت کم ہے مجھے بھی آگے سفر میں نکلنا ہے اسلام آباد کی طرف، آپ کے ناز خان بھی موجود ہیں، تھوڑا سا وقت ہے بدرا توجہ، مجھے موضوع دو دیے گئے ہیں، میلاد مصطفیٰ بھی اور اہل بیت بھی، شان اہل بیت، بولے زندہ باد، مقامات اہل بیت،
زندہ باد بس جاگتے رہے. کہیں کہیں مجھے تھوڑا سا جہاں بولنا پڑے تھوڑا سا بول بھی دیں انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا. آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جس جس کو نبوت ملی, نبوت پا کر وہ نبی بلند ہوتا گیا, عزت پاتا گیا, شانے پاتا گیا, مرتبے پاتا گیا, کمالات بلند سے بلند تر ہوتے چلے گئے. علامہ بیضاوی فرماتے ہیں مگر مقام مصطفیٰ دیگر انبیاء سے یوں جدا ہے کہ دیگر انبیاء کو نبوت ملی تو نبوت پا کر وہ نبی بلند ہوئے, مگر نور مصطفیٰ پر جب اللہ نے نبوت کا تاج رکھا اور تاجدار کائنات کو جب نبوت عطا کی تو دیگر 1,24,000 کم و بیش انبیاء وہ نبوت پا کر بلند ہوئے, مگر جب بات مقام مصطفیٰ کی آئی تو نبوت پا کر مصطفیٰ بلند نہیں ہوئے بلکہ مصطفیٰ کو پا کر خود نبوت بلند ہو گئے. مصطفیٰ کو پا کر خود نبوت بلند ہو گئی. اب آگے چلیں, ایک اور بات ذہن میں آ گئی. محدث ابن جوزی فرماتے ہیں, ابن جوزی بڑا حوالہ ہے, فرماتے ہیں کہ اسی طرح تاجدار کائنات کے وصال کے بعد جب خلافت کا آغاز ہوا, ذرا توجہ, تاجدار کائنات کے بعد جب خلافت کا آغاز ہوا تو سجدنا سید اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے, پھر سجدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے, پھر عثمان غنی خلیفہ ہوئے, پھر علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کا آغاز ہوا. فرماتے ہیں کہ یہ خلافت جس جس کو ملتی گئی نور بانٹتی چلی گئی. سنو خلافت باطنیہ کا مقام کیا ہے. فرماتے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت ملی تو آپ نے خلافت سے نور پایا, خلافت سے نور پایا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت ملی, انہوں نے خلافت سے نور پایا. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت ملی, انہوں نے خلافت سے نور, بولے خلافت سے نور پایا. خلافۂ ثلاثہ سیدنا صدیق اکبر سبتہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. خلافت ملتی گئی نور پاتے گئے, خلافت ملتی گئی نور دیتی گئی. فرماتے ہیں کہ صدیق اکبر نے خلافت لی تو نور لیا خلافت سے, سیدنا عمر فاروق نے نور لیا خلافت سے, سیدنا عثمان غنی نے نور لیا خلافت سے. فرماتے ہیں کہ جب علی مرتضیٰ کی بات آئی, علی کا مقام یہ ہے کہ علی نے خلافت سے نور پایا نہیں ہے, خلافت کو نور دیا ہے. علی مرتضیٰ نے خلافت سے نور پایا نہیں, خلافت کو نور, بولیں خلافت کو نور دیا ہے. محدث ابن جوزی کہتے ہیں. اب اسی تسلسل میں آگے چلو, آگے چلیے, توجہ ہے آپ کی, تھوڑا سا وقت ہے ذرا جا کے. اسی طرح یہ کیسا گھرانہ ہے اہل بیت کا, کیا شان ہے اہل بیت کی کہ آج تک جس کو شہادت ملی تھی اسے شہادت نے بلند, اسے شہادت نے بلند کیا. شہادت ملی, عزت ملی, شہادت ملی, مرتبہ اور مقام ملا, شہادت ملی, حیات ابدی نصیب ہوئی, شہادت عطا ہوئی تو رزق ابدی نصیب ہوا, شہادت ملی بلند ہو گئے. آج تک شہادت مرتبے بانٹتی چلی آئی ہے, عزتیں بانٹتی چلی آئی ہے, مقامات تقسیم کرتی چلی آئی ہے, درجات کی بلندی یہ شہادتیں دیتی چلی آ رہی ہے. مگر 61 ہجری 10 محرم کا دن حسین میدان کربلا میں کھڑا ہے. میدان کربلا میں کون کھڑا ہے, بولے بواز بلند کون کھڑا ہے, بواز بلند کون کھڑا ہے, وہ شہادت
جس کو ملی جس کے گلے لگی اسے اعلیٰ بنا دیا، اسے عرفہ بنا دیا، اسے مرتبہ اور مقام عطا کر دیا. مگر دس محرم کو جب یہ شہادت حسین کے پاس آئی تو اب تک سب کو بلند کرنے والی شہادت جب حسین کے پاس آئی تو شہادت نے حسین کو بلند نہ کیا بلکہ حسین کے قدموں سے لپٹ کر خود شہادت بلند، خود شہادت بلند ہو گئی. یہ کیسا گھر ہے، یہ کیسا در ہے اہل بیت کا کہ نبوت انہیں پا کر بلند ہوتی ہے، خلافت انہیں پا کر بلند ہوتی ہے، شہادت انہیں پا کر بلند ہوتی ہے. حاضرین گرامی قدر، ہر دور کے اندر اللہ نے اسی نبوت کے صدقے میں، مصطفیٰ کے صدقے میں وجود بھی تخلیق کیے، عزتیں بھی عطا کی. یہاں تک کہ قرآن مجید ارشاد فرماتا ہے وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ. تیسرا پارا ہے. اچھا پہلے یہ سمجھ لیں، دو جلسے اللہ نے کیے. کتنے جلسے بولیں؟ کتنے؟ دو. ایک جلسہ تو وہ کیا وَإِذَا أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ، وہ جس میں تمام روحوں کو اکٹھا کیا اور پوچھا أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ پہلا جلسہ یہ ہے توحید کا جلسہ. کون سا جلسہ ہے؟ قرآن میں بیان ہے تمام روحیں اچھی بری نیک بد، جنتی جہنمی، مومن منافق، کافر مشرک نیک، اس میں ولی بھی ہیں، قطب بھی ہیں، ابدال بھی ہیں، صلحاء بھی ہیں، انبیاء بھی ہیں، اس میں گناہگار بھی ہیں، نیک بھی ہیں، اس میں یار بھی ہیں، غدار بھی ہیں، سارے ایک مقام پر جمع کیے. سوال ہوتا ہے الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ یہ سوال ہوا روحوں سے. روحوں پر ایک سناٹا ہے، ایک خاموشی طاری ہے. سنیے، امام جلال الدین سیوطی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں خصائص کبریٰ جلد نمبر ایک، تھوڑی سی ایکو شامل کر، ایکو تھوڑی شامل کر. امام جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں سوال ہوتا ہے الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ فرماتے ہیں یہ سنا اولاً ایک پورا ایک سناٹا ہے، پھر اچانک کیا ہوا ایک آواز ابری. وہ آواز کس کی تھی؟ امام سیوطی فرماتے ہیں کان محمد صلی اللہ علیہ وسلم اول من قال بلا، سب سے پہلے اس کے جواب میں جس نے بلا کہا وہ روح مصطفیٰ تھی. روح مصطفیٰ سب سے پہلے بلا. کیوں نہیں مولا؟ تو ہمارا رب ہے. سب سے پہلے روح مصطفیٰ. اب سنو اگلا حوالہ. امام شارانی فرماتے ہیں الجواقی تو والجوا ہے. امام شارانی ایک عظیم نام ہے تاریخ اسلام کے اندر. سیدنا محی الدین ابن عربی کے حوالے سے فرماتے ہیں، شیخ اکبر کے حوالے سے امام شارانی نے لکھا، فرماتے ہیں کہ جب تاجدار کائنات کی روح اقدس بولی بلا کیوں نہیں مولا تو ہمارا رب ہے، فرماتے ہیں کہ مصطفیٰ کے بعد سب سے پہلے جواب دینے والے اور بلا کہنے والے علی مرتضی شیر. پھر مولا علی تھے، فرماتے ہیں کہ اس کی وجہ یہ ہے، فرماتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے، ایک تھا نور نبوت، بولے نور نبوت، اور ایک تھا نور ولایت. نور ولایت نور نبوت سے جدا نہ تھا، نور ولایت اور نور نبوت میں فاصلہ نہ تھا، جدائی نہ تھی، کیونکہ مصطفیٰ کے سب سے قریب علی مرتضیٰ تھے. کون تھے؟ ادھر نہ دیکھیے، توجہ میری طرف، توجہ میری طرف، وقت کم ہے، توجہ میری طرف. حضور کے سب سے زیادہ قریب علی مرتضیٰ تھے. کون تھے؟ بولے مولا علی تھے. کون تھے؟ مولا علی. تو پہلے تاجدار کائنات کی روح اقدس بولی بلا،
उसके मान बाद अली मुर्तजा ने जवाब दिया, भला क्यों नहीं मौला, तू हमारा रब है। क्योंकि नूरे नबूवत और नूरे विलायत ये साथ साथ रहे, इनमें कोई जुदाई न थी, फासला न था, ये यकजा रहे। हाजी में गिरामी कदर आगे सुने, मौला अली शेर खुदा फरमाते हैं, अब ये बयान करने वाले कौन, अल्लामा इस्माइल हकी रहमतुल्लाह अलैह, रूहुल बयान। अल्लामा इस्माइल हकी बहुत बड़ा नाम है तफसीर की दुनिया में। आप फरमाते हैं कि अली मुर्तजा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि लोगो वो जो बला कहकर हमने इकरार किया था ना, वो अलस्तो बिरब्बिकुम, फरमाया कि तुम भूल गए, न तुम्हें अलस्तो बिरब्बिकुम याद रहा, न तुम्हें कालू बला याद रहा। फरमाते हैं कि अली को आज भी वो लम्हा लम्हा याद है। मौला अली फरमाते हैं कि मुझे आज भी वो वादा वो इकरार याद है, मुझे भूला नहीं। हाजमे ग्रामीण का ये था जलसा तौहीद। फिर वक्त गुजरता रहा, वक्त बीतता रहा, फिर एक आवाज आती है, जिब्रील, जी रब्बे कायनात। फरमाया कि एक इहतमाम और करना है, एक इज्तिमा और करना है। पहला इज्तिमा तौहीद का, दूसरा इज्तिमा एक और करना है। अर्ज की रब्बे कायनात, एक तो हो चुका, दूसरे में हिकमत क्या है? फरमाया कि सुनो, दूसरे में सिर्फ अंबिया होंगे। कौन होंगे? दूसरे इज्तिमा में सिर्फ नबी होंगे। इसका जिक्र तीसरे पारे में है। वैज़ा ख़दल्लाहु मीसाक़न नबी जी लमात इज़्दुकु मिन किताबिम व हिकमा। यह दूसरा इज्तिमा आलम अरवाह के अंदर रूहों को, अंबिया की अरवाह को इकट्ठा किया। जिब्रील, पहला इज्तिमा तौहीद का था, अब ये इज्तिमा मेरे हबीब का है। ये इज्तिमा किसका है? मेरे, बोले बवादे बुलंद, किसका है? मेरे हबीब का है। वो जलसा मेरी वहदानियत का था, ये जलसा मुस्तफा की नबूवत और रिसालत का है। वो जलसा अपनी शान दिखाने का था, ये जलसा मुस्तफा की शान दिखाने का है। वो जलसा ला इलाहा इल्लल्लाह का था, ये जलसा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का है। वो जलसा, सुनिए जुमले पे गौर कीजिएगा, अगर जाग रहे हैं तो जुमले की तह तक पहुंचेंगे। वो जलसा जिब्रील, सुनो, वो जलसा कायनात के रब का था, ये जलसा कायनात के सबब का है। वो जलसा कायनात के रब का था, ये जलसा कायनात के सबब का है। वो जलसा रब्बुल आलमीन का जलसा था, ये जलसा रहमतुल्लिल आलमीन का जलसा है। वो जलसा मेरे इकरार का जलसा था, ये मजलसे अंबिया में नूरे मुस्तफा के दीदार। और उस जलसे का ऐलान था कि मेरे जैसा खुदा कोई नहीं। इस जलसे का ऐलान ये होगा कि मेरी कायनात में दूसरा मुस्तफा कोई नहीं। उस जलसे में खुदाई के डंके बजे थे, इस जलसे में मुस्तफाई के डंके बजे। अंबिया की अरवाह को एक मकाम पर जमा किया गया। अब अल्लाह पाक खिताब फरमा रहा है, वाइज महबूब याद करो। ये खिताब है हुजूर से। किसे है? हुजूर से, वाइज। और मुफसरीन फरमाते हैं कि इज के अंदर उज़्कुर या उज़्कुरू ये छुपा हुआ होता, इसका मतलब है महबूब याद करो, महबूब याद करो। अब याद किसे दिलाया जाता है? आपके सामने अगर कोई वाकया हुआ ही नहीं तो आपको कहा जा सकता है कि याद करो? नहीं, याद करो उसे कहा जाता है जिसकी आंखों के सामने वाकया हुआ हो और वो उस वक्त मौजूद भी हो। वाइज का कलिमा बताता है कि इधर अंबिया का इज्तिमा हो रहा था, अंबिया जिक्र मुस्तफा सुन रहे थे,
خدا ذکر مصطفیٰ کر رہا تھا اور مصطفیٰ اور حضور دیکھ رہے تھے. وعز اخذ اللہ میثاق النبیین, اور یاد کرو جب اللہ نے نبیوں سے میثاق لیا, نبیوں سے کیا میثاق لیا, کیا وعدہ لیا؟ لما آتیتکم من کتاب وحکمہ, تمہیں کتاب عطا کروں گا, تمہیں حکمت عطا کروں گا, ثم جاءکم رسول, پھر سارے ایک ایک کر کے جب گزر جاؤ گے. گویا مفہوم مشیت یہ تھا کہ اے نبیو سنو, ایک کے بعد دوسرے کو بھیجوں گا, دوسرے کے بعد تیسرا جائے گا, تیسرے کے بعد چوتھا جائے گا, پیدر پہ بھیجتا رہوں گا, مسلسل بھیجتا رہوں گا, کسی کو پیکر آدم میں بھیجوں گا, کوئی ادریس بن کے جائے گا, کوئی شیش بن کے جائے گا, کوئی نوح بن کے جائے گا, کسی کو ابراہیم پکارا جائے گا, کسی کو اسماعیل پکارا جائے گا, کوئی موسیٰ کے پیکر میں, کوئی سلمان کے پیکر میں, کوئی پیکر ایوب میں, کوئی پیکر یوسف میں, کوئی پیکر یعقوب میں, کوئی زکریہ کہلائے گا, کوئی یحییٰ کہلائے گا, کوئی عیسیٰ کہلائے گا. اور سنو نبیو, تمہاری اپنی اپنی باریاں ہوگی, اپنے اپنے زمانے ہوں گے, اپنے اپنے علاقے ہوں گے, اپنے اپنے خطے ہوں گے, اپنے اپنے شہر ہوں گے, اپنے اپنے ملک ہوں گے, اپنی اپنی وادیاں ہوگی. کوئی ایک علاقے کا نبی, کوئی ایک گاؤں کا نبی, کوئی ایک قصبے کا نبی, کوئی ایک شہر کا نبی, کوئی ایک ملک کا نبی, کوئی ایک وادی کا نبی, کوئی ایک بستی کا نبی. اور سنو, جب تم اپنے اپنے زمانے گزار چکو گے, اپنے اپنے علاقوں میں چراغ نبوت کی روشنی پھیلا چکو گے, ثم جاءکم رسول, پھر سب سے آخر میں میرا مصطفیٰ آئے گا, میرا مجتبیٰ آئے گا, کائنات کا, کائنات کی جان آئے گا, کائنات کی شان آئے گا, تمہارا سپہ سالار آئے گا, تمہاری دنیا کا تاجدار آئے گا, پھر میرا مصطفیٰ آئے گا. اور سنو نبیو, تمہاری روشنی جب وہ چمکا, تمہاری روشنی اس کی روشنی میں گم ہو جائے گی, تمہاری نبوت ہے اس کی نبوت میں گم, تمہاری رسالت ہے اس کی رسالت میں گم, تمہاری کتاب ہے اس کی کتابوں میں گم, تمہاری شریعت ہے اس کی شریعت میں گم, تمہارے کمالات اس کے کمالات میں گم, تمہارے جمال اس کے جمال میں گم. اس میں آدم کی صفت ہوگی, اس میں شیش کی رفت ہوگی, اس میں ابراہیم کی عظمت ہوگی, اس میں سلمان کی شوکت ہوگی, اس میں یحییٰ کی عظمت ہوگی, اس میں اسماعیل کی اطاعت ہوگی, اس میں صالح کی حکمت ہوگی, اس میں یوشع کی جرأت ہوگی, اس میں عیسیٰ کی کرامت ہوگی. وہ زمانوں کی قید سے ماورا ہوگا, وہ بستیوں کی قید سے ماورا ہوگا, وہ خطوں کی قید سے ماورا ہوگا. اور سنو نبیو, پھر ہر زمانہ میرے محمد کا زمانہ ہوگا, ہر خطہ میرے محمد کا خطہ ہوگا, ہر ملک میرے مصطفیٰ کے دائرہ نبوت کے اندر آئے گا. اور قیامت تک انسان جدھر کان لگائے گا, ذرہ ذرہ اسی محمد کی داستان سنائے گا. انسان جدھر کان لگائے گا, ذرہ ذرہ اسی مصطفیٰ کی داستان سنا. جب آدم کی ضرورت تھی آدم آئے, جب نوح کی ضرورت تھی نوح آئے, جب ادریس کی ضرورت تھی وہ آئے, ہود کی ضرورت ہے ان کو بھیجا, یعقوب کی ضرورت ہے وہ آئے, ایوب کی ضرورت ہے وہ آئے, یوسف کی ضرورت تھی وہ آئے, موسیٰ زکریہ یحییٰ عیسیٰ کی ضرورت تھی, انہیں دنیا میں بھیجا جاتا رہا, نبی آتے رہے آتے رہے, اپنے اپنے زمانوں میں روشنیاں بکھیرتے رہے, یہاں تک کہ آفتاب محمد طلوع ہو گیا, آفتاب نبوت طلوع ہو گیا. پھر کیا ہوا؟ پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی, پھر مصطفیٰ جلوگر ہوئے, پھر آدم کی روشنی بھی اس میں گم, نوح کی روشنی بھی اس میں گم, ادریس کی روشنی بھی اس میں گم, ایوب یعقوب یوسف ابراہیم موسیٰ عیسیٰ, سب کے کمالات, سب کی روشنیاں اس کے اندر گم ہو گئیں. اب قیامت تک ڈنکے بجیں گے تو اسی کے, چرچے رہیں گے تو اسی کے, کلمہ رہے گا تو اسی کا, دبدبا رہے گا تو اسی کا, قرآن رہے گا تو اسی کا, فرمان رہے گا تو اسی کا, نظام رہے گا تو اسی کا, اسلام رہے گا تو اسی کا, احکام رہیں گے تو اسی کے, شریعت رہے گی تو اسی کی, نبوت رہے گی تو اسی کی. اب قیامت تک ہر حوالہ مصطفیٰ